بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ سب دوستوں کو آپ کے اپنے چینل سندھ کار مارکیٹ میں خوش آمدید کہتے ہیں، اور آپ سے یہی التجا کرتے ہیں کہ سب سے پہلے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، شکریہ۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں ہم آپ کے لیے جو گاڑی پیش کرنے جا رہے ہیں، ہونڈا سیوک۔ دوستو، یہ گاڑی آپ کو 2009 ماڈل میں ملتی ہے، لوکیشن اس کی آپ کو پشاور مل جاتی ہے، اور یہ گاڑی آپ کو اسلام آباد رجسٹر ملنے والی ہے۔ ڈسکرپشن میں اونر کا نمبر لکھا ہوا ہے، وہاں سے آپ نمبر لے کے خود بھی گاڑی کو وزٹ کرنا چاہے تو کر سکتے ہیں۔ ماشاءاللہ اچھی کنڈیشن میں یہ گاڑی آپ کو ملنے والی ہے، صاف ستھری کنڈیشن میں آپ کے سامنے ہے۔ پکچر سے آپ کو اندازہ ہو رہا ہوگا، بالکل شائننگ کلر میں یہ گاڑی آپ کو ملنے والی ہے۔ اس گاڑی میں آپ کو برینڈ نیو ٹائر ملتے ہیں، الائے رم اس کے اندر آپ کو انسٹال ہوئے مل جاتے ہیں، کاغذات اس کے بالکل پورے ہیں۔ ٹوکن ٹیکس پیڈ یہ گاڑی آپ کو ملتی ہے، 2021 ٹیکس پیڈ یہ گاڑی آپ کو ملنے والی ہے، تو آپ کو ٹیکس کے بارے میں بالکل بے فکر ہو جانا چاہیے۔ کاغذات وغیرہ بھی بالکل اس کے آپ کو پورے مل جاتے ہیں۔ سیل بائی سیل یہ گاڑی آپ کو ملتی ہے، کوئی سیل اس کا ٹوٹا ہوا یا ڈیمیج وغیرہ نہیں ہے، اس سے آپ کو اندازہ لگ سکتا ہے کہ یہ آپ کو نان ایکسیڈنٹ گاڑی ماشاءاللہ ملنے والی ہے۔ انجن سے یہ گاڑی بالکل بہترین ہے، انجن میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، یہ اونر کا دعویٰ ہے۔ بہرحال جب آپ گاڑی کو وزٹ کریں تو انجن کو اچھی طرح کسی سے آپ چیک کروا لیں، اور اپنی تسلی کرنے کے بعد گاڑی کے بعد آپ مزید اس کے اوپر بات کریں۔ اگر انٹیریئر کی بات کریں تو اس میں آپ کو صاف ستھرا ڈش بورڈ ملتا ہے۔ اس گاڑی میں آپ کو ایل سی ڈی سکرین، بیک کیمرہ، ہیوی میوزک سسٹم انسٹال ہوا ملتا ہے، جس کو آپ انجوائے کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ پاور ونڈو، پاور مرر، پاور سٹیرنگ کے آپشن دیکھنے کو ملتے ہیں، جس کو آپ یوز کر سکتے ہیں۔ اے سی اور ہیٹر آپ کو ورکنگ کنڈیشن میں مل جاتے ہیں۔ دوستو، اگر گاڑی کی ڈیمانڈ کی بات کریں تو اونر کے مطابق اس کی ڈیمانڈ رکھی گئی ہے 15,90,000 روپے، مگر دوستو یہ ڈیمانڈ فائنل نہیں ہے، آپ بارگیننگ کے بعد مزید بھی کمی کروا سکتے ہیں۔ تو دوستو، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے گا، چینل کو لازمی سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔